अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं नजमुल हसन बाजवा। व्यूअर्स, आपको जैसे कि मालूम है कि खादिम हुसैन रिजवी साहब इस दुनिया जहां से चले गए हैं और अपने पीछे वो एक मिरास छोड़ गए हैं जिसके बारे में बताना आप सबको बहुत ज़रूरी है। उनके पूरी दुनिया में फॉलोअर्स हैं, बिलखुसूस पाकिस्तान में एक बहुत बड़ी तादाद में फॉलोअर्स हैं जो कि उन्हें पसंद करते हैं और उनके बारे में जानना चाहते हैं। तो आज की वीडियो में मैं खादिम हुसैन रिजवी साहब के बारे में 5 ऐसे नकात, उनके 5 ऐसे कारनामों के बारे में आपको बताऊंगा जो कि खादिम हुसैन रिजवी के अलावा इस पूरे पाकिस्तान में कोई ना कर सका। सबसे पहला पॉइंट, नंबर 1, उन्हें यह कहा जा सकता है कि वो फोर्स दिवाए ख़त्म नबूवत के लीडर थे। मिसाल देता हूं कैसे। जब कभी पाकिस्तान में ख़त्म नबूवत के लिहाज से कोई भी ऐसी शिक या कोई भी ऐसा काम करने की कोशिश की जाती थी या कोई ऐसा बैरूनी एजेंडा फॉलो करने की कोशिश की जाती थी, और आपको सबको मालूम है कि पाकिस्तान में फंडिंग होती है इस चीज़ की। मैं किसी के ऊपर इल्ज़ाम नहीं लगा रहा कि फ़लाँ करता है या फ़लाँ करता है या फ़लाँ जमात ने पैसे लिए या फ़लाँ जमात ने पैसे लिए या उनके ये मकासद थे, लेकिन इस बात का तो सबको मालूम है कि फंडिंग होती है और ये कोशिश की जाती है कि इन क़वानीन को किसी तरीके से नरम किया जाए, किसी तरीके से मोल्ड कर दिया जाए, अल्फाज तब्दील कर दिए जाए। लेकिन जब कभी 2017 के बाद ऐसा हुआ या करने की कोशिश की गई तो एक सबसे बड़ा खतरा उन लोगों के लिए मौजूद रहता था और उसका नाम था खादिम हुसैन रिजवी। आप इस बात से अंदाज़ा लगाएं कि दुनिया जहान का सबसे बड़ा मलाउन जो है वो विल्डर्स है। आप सबने शायद इसका नाम सुना होगा कि पूरी दुनिया में जो खाके बनाने की तहरीक हो या आप सल्लम की शान में गुस्ताही करने की तहरीक हो या पूरी दुनिया में आप सल्लम को लेकर कुछ भी बुरा भला कहने की जो है वो या तौहीन करने की तहरीक हो, खुदा ना खास्ता, उसके पीछे, उस पूरी तहरीक के पीछे सबसे बड़ा मलाउन ये विल्डर्स है। और इस विल्डर्स ने खादिम हुसैन रिजवी के इंतकाल के बाद सबसे पहला जो ट्वीट किया है वो मुबारकबाद का ट्वीट किया है। यानी कि इतनी बड़ी तकलीफ थी खादिम हुसैन रिजवी की पाकिस्तान में। यानी कि अब मैं आपको जो अपना पहला पॉइंट दोबारा से समझाने जा रहा हूं कि अगर पाकिस्तान में कुछ बैरून मुमालिक से फंडिंग करने वाले लोग बैठे थे जो ये चाहते थे कि यहाँ पर जो ख़त्म नबूवत के हवाले से मामलात हैं या उनको थोड़ा सा मोल्ड किया जाए, तो उनके लिए सबसे बड़ा ख़तरा 2017 के बाद पाकिस्तान में कोई था तो वो खादिम हुसैन रिजवी थे। अच्छा, और एक बात आपने व्यूअर्स ये ज़हन में रखनी है कि शायद उनकी पॉलिसीज़ को लेके सबसे बड़ा नाक़िद मैं रहा हूँ और मैंने बड़ी ज़्यादा जो है वो मुख्तलिफ फोरम्स पे ये तनकीद किया, लेकिन जो बात सच हो वो करनी भी चाहिए। अगर किसी को कोई तारीफ़ है तो उसे बयान करना चाहिए, और ये बात सीधा मेरे दिल से निकल रही है कि यस, आप लाख इख्तलाफ करें लेकिन इस बात से आप इख्तलाफ नहीं कर सकते हैं कि उनसे बड़ा और उनसे ज़्यादा दिफा ख़त्म नबूवत के मामले का और किसी ने नहीं किया है। नंबर 2 पॉइंट इससे रिलेटेड ही है। आपको याद होगा नून लीग की गवर्नमेंट में हल्फनामे में एक तब्दीली की गई थी। जो ओथ ली जाती थी, जो मेंबर ओथ लेते थे, उसमें 2-4 अल्फाज को तब्दील कर दिया गया था, जिसका मतलब ये था कि अब ईमान की जगह ये कहा जाता था कि मैं इकरार करता हूँ, यानी कि आप उससे मनाही भी कर सकते हैं। तो जो ख़त्म नबूवत के मामले पर आपको याद है एक शिक लेके आए थे जब तब वज़ीर कानून जाहिद हामिद हुआ करते थे, और ना मौलाना फजलुर रहमान साहब को पता चला, ना बड़ी बड़ी दीनी जमातें, वो सारे लोग उन्होंने बैठ के उस बिल के हक़ में वोट दिया था और एक बंदा उनमें खड़ा हो गया था और उसका नाम था खादिम हुसैन रिजवी। तो सबसे बड़ा कारनामा ये है इनका कि इन्होंने उस जो हल्फनामा है उसे दोबारा जो है वो अपनी असल हालत में लेके आए थे और इन्होंने जो है वो इसके लिए पूरे मुल्क में तहरीक भी चलाई थी। तो ये दूसरा बड़ा कारनामा है जो इसके अलावा एक ऐसा बंदा जो असेंबली में मौजूद नहीं है, एक ऐसा बंदा जो कि उस वक्त सियासत में नहीं आया था, ऐसा आदमी जो उन लोगों के खिलाफ खड़ा हो गया था जो कि पूरी पाकिस्तान के सबसे बड़े ताकतवर लोग हैं, ताकतवर असेंबली में बैठे हैं, ताकत उनके पास है, कानून उनके पास है, फोर्स उनके पास है, पुलिस उनके पास है, लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज उनके पास हैं, लेकिन उनके खिलाफ एक ऐसा आदमी जिसके पास ना तो तब कोई सियासी पार थी, ना कोई ताकत थी, ना कोई तब उस वक्त की बात कर रहा हूं तब को बहुत बड़ी कोई स्ट्रीट पार नहीं थी, बट फिर खड़ा हो गया। और ये कारनामा सिर्फ और ये सेरा उन्हीं के सर जाता है कि उन्होंने उस कानून को या वो जो हल्फनामा था उसे तब्दील करवाया। ठीक है। नंबर 3, अच्छा
یہ اب میرے خیال میں سب سے بڑا کام جو میں سمجھتا ہوں خادم حسین رضوی کے ساتھ جو سیرا جاتا ہے، یہ سب سے بڑا سیرا یہ جاتا ہے۔ پاکستان میں ایک بات سمجھی جاتی ہے کہ دیکھیں ہر دوسرے گھر میں تیسرے گھر میں آپ کو مذہب سے جنون کی حد تک محبت کرنے والے لوگ ملیں گے، اور یہ ہمارا اثاثہ ہے پاکستان کا کہ بنا ہی نام جو ہے ملک تھا وہ مذہب کے نام پہ تھا۔ بٹ دیر از اے پرابلم، وہ پرابلم یہ ہے کہ یہاں پر دینی جماعتوں کو ووٹ نہیں دیے جاتے ہیں۔ آپ اٹھا کے دیکھ لیں الیکشنز میں ان کے جو دینی جماعتوں سے لوگ کھڑے ہوتے ہیں، ان کے کردار کی گواہی دیتے ہیں، ان کے پیچھے نماز پڑھتے ہیں، ان کے اوپر مر مٹتے ہیں، ان کے لیے جان دے سکتے ہیں، ووٹ نہیں دے سکتے۔ پاکستان میں دینی جماعتوں کے لیے جان دی جا سکتی ہے، ووٹ نہیں دیا جا سکتا۔ اس بات کو توڑا اگر کسی نے ہے تو وہ خادم حسین رضوی ہیں۔ 22 لاکھ ووٹ انہوں نے لیے تھے 2018 کے الیکشن میں کل ملا کے، اور مجھے پتا ہے ان کو سیٹیں نہیں ملی تھیں، لیکن اگر آپ وہ ساری، چونکہ وہ میں نے دیکھے تھے جب میں اس الیکشنز کو کور کر رہا تھا، تو جب وہ ووٹس ہمارے پاس آتے تھے اور ہم ان صفوں کو دیکھتے تھے تو ہمیں نظر آتا تھا تیسرے نمبر پہ، دوسرے نمبر پہ، تیسرے نمبر پہ، چوتھے نمبر پہ ہمیشہ TLP یعنی کہ تحریک لبیک پاکستان کا ہی بندہ ہوا کرتا تھا۔ تو یہ ایک جو مت تھی یا ایک ایسی بات تھی، اسے توڑ دیا خادم حسین رضوی نے جب انہوں نے اپنی پولیٹیکل جماعت بنائی۔ اور دیکھیں نا 2-3 سال ہوئے ہیں، 2017 میں بنی ہے، آج 2020 ہے، 3 سال ہوئے ہیں، اور اتنی بڑی تعداد میں ووٹ۔ اگر سوچیں اگر 5-10 سال اگر خادم رضوی جیسا بندہ اسے لیڈ کر جاتا اور وہ پولیٹکس میں آ جاتے تو یہ بات کہاں سے کہاں جاتی۔ عمران خان کو یاد رکھیے گا ویورز، 25 سال لگے ہیں، 22 سال انہیں پوری وہ انہوں نے اسٹرگل کی، اور اس کے بعد ابھی تک 25 سال ہو گئے ان کو اسٹرگل کرتے ہوئے، آج آ کے وہ وزیر اعظم بنے۔ اگر یہی ٹائم انہیں مل جاتا تو پھر سوچیں ان کے پاس کتنی بڑی اسٹریٹ پاور ہوتی۔ تو یہ بات جو ہے وہ توڑی خادم حسین رضوی نے ہی کہ یہاں پر مذہبی جماعتوں کو ووٹ نہیں ملتا ہے۔ اور دس از مائی فیوریٹ، میں یہ چیز اس چیز سے جو ہے وہ بڑا حیران ہوں، اور یہ سب سے بڑی تعریف ہے ان کی۔ فرام زیرو ٹو ہیرو، ہی واز نتھنگ۔ 2017 سے پہلے کون جانتا تھا خادم حسین رضوی کو؟ شاید وہ کچھ اسٹوڈنٹس جانتے ہوں جو ان سے پڑھے ہوں، یا وہ کچھ طالب علم جانتے ہوں جو انہیں جانتے ہوں، یا کچھ قریبی حلقوں کے لوگ، یا وہ لوگ جو کہ دینی لحاظ سے انہیں پسند کرتے ہوں۔ اس کے علاوہ کون جانتا تھا؟ اگر طاہر القادری صاحب بہت بڑی طاقت ہے نا، ان کے پاس بہت بڑی اسٹریٹ پاور ہے، اور ان جیسی جو ہے وہ اسٹریٹ پاور کسی کے پاس نہیں تھی، تو بلیو کیجئے گا آپ دیکھیں سال سے، اب میں پرانی ویڈیوز یوٹیوب پہ کھول کے دیکھ لیں، طاہر القادری صاحب کی آپ کو وہ کالی داڑھی بھی مل جائے گی، وہ تمام لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے بھی مل جائیں گی۔ لیکن 2017 سے پہلے مطلب عام بندہ اس طرح سے نہیں جانتا تھا خادم رضوی کو۔ 3 سالوں میں کون سی ایسی گلی ہے، کون سا محلہ ہے جہاں پہ ان کی تصویر والے بینرز نہیں لگے ہوئے کرتے تھے؟ کون سی ایسی جگہ ہے جہاں پہ، کون سا ایسا بندہ ہے پاکستان میں جس کو خادم حسین رضوی کا نام نہیں آتا تھا؟ کجا اس سے کہ میں دوبارہ وہی بات کروں گا کہ ان کی پالیسیز کیا تھیں، ان کے اوپر مطلب شہر بند کرنے کے اوپر، ملک بند کرنے کے اوپر میں سب سے زیادہ تحفظات میں یہ کہہ رہا ہوں مجھے تھے، اور میں ناقد رہا ہوں اس بات کا۔ لیکن آپ تعریف یہ دیکھیں کہ ایک اٹک میں 1966 میں وہ BBC رپورٹ کرتا ہے کہ یہ پیدا ہوئے اٹک سے، فرام نن ٹو ہیرو آف دس کنٹری، لائک ہر چوتھا پانچواں بندہ آپ کو جو ہے وہ ان کا فالوور مل جائے گا۔ اور اگر آپ نے اس بات کا اندازہ لگانا ہے نا تو ان کے خلاف کو بات کر کے دیکھیں تو پھر آپ کو لگ جائے گی سمجھ کے انہیں کتنے لوگ جو ہیں وہ پسند کرتے ہیں۔ تو یہ بات تو جو ہے وہ درست تھی۔ اور پھر آپ 2-4 چیزیں ان کی اور دیکھ لیں۔ اقبالیات پہ ان جیسا بات کرتا میں نے کسی کو نہیں دیکھا ہے۔ ان کی تقریر میں ایک جو ہے وہ دم ہوتا تھا، مطلب میں ایک دوست کو جانتا ہوں، ہمارے میڈیا کی دوست ہے، وہ بڑا ناقد تھا ان کا، تو وہ ہمیشہ ان کے اوپر جو ہے وہ تنقید کیا کرتا تھا۔ تو آئی ڈو ریممبر کہ جب یہ انہوں نے لاہور میں جلسے جلوس کر رہے تھے داتا دربار کے ساتھ، آپ کو یاد ہے باہر وہ ہوا کرتا تھا، ان کے دھرنے ہوا کرتے تھے، تو ہی ٹولڈ می کہ یار میں تنقید کرنے کے لیے وہاں پہ کھڑا ہوں، اور مجھے جب میں اس پنڈال میں کھڑا تھا جہاں وہ تقریر کر رہے تھے تو ایسا لگ رہا تھا جیسے کہ وجد طاری ہو گیا ہر بندے کے اوپر، اور وہ کچھ اور ہی دنیا بن گیا۔ تو تقریر جیسا فن جو ہے وہ ان کے پاس نہیں تھا۔ اینڈ لاسٹ پوائنٹ کہ آپ کچھ بھی کہیں، پاکستان میں ایک بندہ زیرو سے اٹھ کے آتا ہے اور اس کے ساتھ پھر آپ کی طاقتور ترین حلقے بیٹھ کے اگریمنٹ کرتے ہیں۔ ابھی ریسنٹلی بھی ایک اگریمنٹ ہوا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ اس میں کچھ تو تھا۔ تو یہ 5 پوائنٹس ایسے ہیں جو کہ پاکستان میں ان کے علاوہ کوئی نہیں کر سکا۔ سب سے بڑی اسٹریٹ پاور ان کی تھی۔ میں دوبارہ لاسٹ پہ کہوں گا، مجھے ذاتی طور پہ ان کی کچھ پالیسی سے اختلافات تھے، میں ان کے اوپر جو ہے وہ ان کی پالیسیز پہ تنقید کرتا رہا ہوں، بٹ اس بات سے کوئی انکار ہی نہیں کر سکتا
کہ وہ ایک سچا عاشق رسول تھا, ایک پکا عاشق رسول تھا. تھینک یو ویری مچ.